अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में महरीन सप्ताह डॉक्टर बाबर रवान आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, NA 122 का इलेक्शन कलअदम करार दे दिया गया, रीपोलिंग का हुक्म भी दे दिया गया। हमने कहा था, आपसे हम बार बार कहते रहे अपने इसी प्रोग्राम में कि अयाज सादिक जा रहे हैं, अयाज सादिक जा रहे हैं और अयाज सादिक चले गए। जनाब, लाहौर में साद रफीक, अयाज सादिक और मियां मोहसिन लतीफ के तो विकेट उड़ गए, धांधली तो साबित हो गई। अब जुडिशल कमीशन रिपोर्ट की हैसियत क्या रह गई है, इस पर एक्सक्लूसिव गुफ्तगू आज आप जानेगा जरूर डॉक्टर बाबर रवान साहब से। बाबर साहब, आगाज करते हैं। सबसे पहला सवाल मेरा ये मुझे लगता है ये आज का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि जुडिशल कमीशन की जो रिपोर्ट है वो क्यों नजर नहीं आई? थैंक यू वेरी मच। इस तनाज़ुर में सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगा कि आज के मंजरनामे को समझने के लिए पहले दिन पे वापस चलते हैं। मैं पूरी कौम की तवज्जो चाहूँगा और चाहूँगा कि ज़रा ये गौर से जो हम आपको पूरा आज तनाजुर सारा आपके सामने रखेंगे, इसको ज़रा गौर से सुनिएगा, बात आपको सारी समझ आ जाएगी। 126 दिन का धरना, दर्जनों आदमी शहीद हुए, सैकड़ों मारे गए, हजारों पर्चों में मुलजिम नामजद हुए और गुरसों के एतबार से लोगों के ट्रायल हो रहे हैं और लोग जेल में गए। इसलिए ये आज की बातें सारी हम क्रोनोलॉजी आपके सामने जो सामने है वो नहीं रखेंगे, जो नहीं सामने वो रखेंगे। और आपका सवाल ही बड़ा इंपॉर्टेंट है पहला, ये रिपोर्ट क्यों जुडिशल कमीशन को क्यों नहीं नजर आई है? उससे हम आगाज करते हैं। पहले दिन पे हम वापस चले गए। पहले दिन इमरान खान निकला है जी सड़क पे और उसकी 4 उंगलियां उठी हैं। इमरान खान कहता है सबसे पहला हल्का अयाज सादिक वाला, दूसरा साद रफीक वाला, तीसरा बलोच वाला, चौथा हल्का वजीर न बिजली न पानी वाला और फिर जो हामिद साहब वाला हल्का है वो साद रफीक का ही हल्का है। ठीक है जी। उन्होंने कहा जी 4 हल्के खोल दो, लोगों को पता लगने दो क्या इलेक्शन दुरुस्त हुआ या इलेक्शन दुरुस्त नहीं हुआ। जबर, धौंस, धांधली के बारे में कहते हैं कि जुल्म फिर मकरोफन से जीत गया। 2.5 साल गुजरने के बाद आज कौम जहां पे पहुंची है वहां सबसे पहले ये बात समझना जरूरी है कि उन 4 हलकों में से 50% धांधली साबित हो चुकी है। साद रफीक का हल्का गया, 25% धांधली साबित हो गई। स्पीकर अयाज सादिक का हल्का गया, 25% मैडम मजीद धांधली साबित हो गई। और जो 2 अभी रहते हैं, एक वजीर ना बिजली ना पानी का सियालकोट वाला हल्का और एक जहांगीर तरीन का जो साउथ पंजाब का हल्का है वो रहते हैं। सही। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, मैं शुरू में ही कह देता हूं क्योंकि इस पे बात करनी पड़ेगी हमें, किसी जगह लफ्ज धांधली इस्तेमाल नहीं हुआ। 2 लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं, आइन, कानून, अल्फाज, अदालती फैसले। उनमें कानून क्या कहता है, आइन क्या कहता है? इलीगल प्रैक्टिसेस, बेज़ाब्तगियां, उसको धांधली कहा जाएगा। करप्ट प्रैक्टिसेस, मजीद शदीद बेज़ाब्तगियां, कानून की पामाली, आइन के साथ टक्कर मार के उसको जेरे नगी पांव के नीचे डालने की कोशिश करना। अब इसमें देखिए, ये वो बात है जो आज आपने छेड़ी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात कौम के सामने, कि एक तरफ एक आईनी ट्रिब्यूनल बैठा हुआ था जिसमें एक रिटायर्ड जज साहब बैठे हुए थे और वो जज साहब थे सेशन जज के जमाने से, मैं उनको जानता हूं, काजिम अली मलिक। मैंने इस प्रोग्राम में कहा हुआ है कि काजिम अली मलिक फैसला दुरुस्त करेंगे, मुझे नहीं पता क्या फैसला करेंगे, और कुछ हमने बातें फिर इशारतन अपनी कौम को बता भी थी कि फैसला किधर जा रहा है। उन्होंने जो कुछ कहा, एक सिविल अदालत बैठी, सिविल अदालत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उस कमीशन के लिए जिसमें ऑनरेबल 3 जजेस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं है। जुडिशल कमीशन का फैसला एक तहकीकाती कमीशन का फैसला तो हो सकता है, लेकिन वो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला नहीं है। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला हो और उसमें कोई कानून बन जाए तो वो आज फॉलो करना पड़ता काजिम अली मलिक को, और काजिम अली मलिक ये फैसला नहीं कर सकते थे। वो पाबंदी हो जाती है उस फैसले की तायीद करना मुल्क की सारी जुडिशल अथॉरिटीज को। ठीक है जी। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि जो धांधली नजर आ गई 2 कमीशंस को और 2 यानी 50% 4 में से
حلقوں کے اوپر پی ٹی آئی کا موقف، عمران کی چیخیں، کہتے تھے رو عمران رو، عمران تو ٹھیک روتا تھا، اور پھر قوم بھی روئی، معیشت بھی روئی، سیاست بھی روئی، شرائع دستور بھی روئی، ماڈل ٹاؤن بھی رویا۔ جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ یہ سوال پاکستان کے نظام انصاف کے چہرے پہ سیاہ داغ بن کے چمٹا رہے گا کہ کیوں دھاندلی کمیشن کو دھاندلی نظر نہیں آئی۔ اور 2 سال۔ اچھا بابر صاحب یہ اچھا ایک اور بات، ایک اور بات، ایک آج جلدی نہیں ہے، آج بات کریں گے کھل کے ذرا، کھل کے بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ دھاندلی کمیشن کو دھاندلی نظر جہاں آئی وہاں انہوں نے لکھا کہ یہ دھاندلی ہے، لیکن نظریہ ضرورت غالب آ گیا پاکستان کے دستور پہ، غالب آ گیا پاکستان کے قانون پہ، غالب آ گیا پاکستان کی جوڈیشل جو ٹریڈیشن ہے اس کے اوپر۔ اب ایک آخری بات کہہ کے پھر آپ جو سوال کرنا چاہیں، اور جتنے سوال کرنا چاہیں میں موجود ہوں۔ آخری بات یہ ہے کہ یہ انتہائی متنازع جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ قانون کی کتابوں میں اور دستور کی تاریخ میں کہی جائے گی ان 2 فیصلوں کے بعد، اور اگر جو 2 آنے والے فیصلے وہ یقیناً یہی ہوں گے، اسی طرح کے وہاں پہ الزامات ہیں، اگر فیصلے یہ ہوتے ہیں، صحیح، غالب امکان ہے کہ ایسا ہی ہوگا، اگر فیصلے یہ ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دھاندلی ہو گئی 100% اور حکومت چل گئی 3 سال۔ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کا کون جواب دے گا؟ ٹھیک ہے بابر صاحب، یہاں پہ میرے خیال سے یہ سوال بھی قبل از وقت نہیں ہوگا کہ اب یہ جو جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ ہے ٹریبیونل کے اس فیصلے کے بعد اس کی قانونی حیثیت کیا رہ جائے گی؟ جو جوڈیشل کمیشن میں نے جس طرح سے کہا وہ سول معاملات میں اگر جاتا تو وہ سول عدالت تھی، فوجداری معاملات میں جاتا، سول عدالت کا مطلب سول جج کی عدالت، ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ فوجداری معاملات اگر وہ چھیڑتا تو پھر وہ میجسٹریٹ کی عدالت ہوتی، وہ ہائی کورٹ نہیں ہوتا، وہ سیشن جج نہیں ہوتا، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی کسی جورسڈکشن میں نہیں ہوتا، لیکن اس کی حیثیت یہ ہوتی۔ یہ ایک بالا تر کمیشن ہے، یہ جو ٹریبونل ہے۔ آئین کے آرٹیکل نمبر 225 میں لکھا ہوا ہے کہ no election shall be called in question except by an election petition presented before a tribunal constituted under the law۔ یہ provided ہے۔ اس کے نیچے بنا عوامی نمائندگی کا ایکٹ مجریہ 1976، اس لیے یہ جو آج کا ٹریبونل ہے یہ بالاتر ہے۔ اچھا میں ایک اور اس کے بالادستی کی میں ثبوت آپ کو دے دیتا ہوں قانون کی زبان میں۔ جو اسی قانون کی دفعہ 23 ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اس ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف اگر کوئی ہائی کورٹ جانا چاہے تو میڈم وہ نہیں جا سکے گا۔ اچھا، ہاں، سارے ہائی کورٹ اس میں سے باہر ہو جاتے ہیں۔ اچھا، ایک اپیل ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ڈال دی گئی ہے، ڈالی نہیں گئی، کہا جا رہا ہے، لیکن نہیں اس کے بھی کچھ اثرات ہیں، اس پہ آج ہم بھاگیں گے نہیں، دوڑیں گے نہیں، اور بالکل جمپ مار کے نہیں گزریں گے۔ اب آپ کے اس سوال کی طرف بھی میں آ جاتا ہوں جو آپ نے ابھی سوال کیا۔ پہلے تو یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ پہلے بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، ایسی وہ رپورٹ تھی، لیکن قانونی حیثیت بھی اس کے اوپر غالب ہے الیکشن ٹریبونل کا فیصلہ۔ اچھا، ہاں ظاہر ہے انہوں نے کہا جی ہاں جی دیکھیں جی بے قاعدگیاں تو بڑی ہوئی ہیں لیکن دھاندلی کوئی نہیں ہوئی۔ انہوں نے بے قاعدگی جہاں بھی ہوگی اس کا مطلب ہی دھاندلی ہے، لفظ یہی استعمال ہوا ہے قانون میں۔ یعنی بابر صاحب آسان الفاظ میں اگر ہم سمجھیں تو یہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ ڈومینیٹ کر رہا ہے جوڈیشل کمیشن کے اس فیصلے کو، اس رپورٹ کو۔ ایگزیکٹلی، اس کے خلاف سپریم کورٹ میں ایک اپیل آپ کر سکتے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ اگر کوئی فریق کسی جگہ پہ پیش کرے گا تو ان 3 جو جج صاحبان ٹریبونل کے اندر بیٹھ کے جنہوں نے دی تھی یہ تفتیشی رپورٹ ان کو جرا کے لیے بلایا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اب تصویر بالکل بدل گئی ہے، قانون آئین کے مطابق پاکستان کی سیاست آج تبدیل ہو گئی۔ اچھا، پاکستان کی پارلیمانی جمہوریت بھی آج ایک اور راستے پہ چلی ہے۔ اچھا اب آپ کا سوال یہ آ گیا، آپ نے کہا جی کہ وہ صادق صاحب جو ہیں یا صادق صاحب ہمارے محترم سپیکر نیشنل اسمبلی وہ سپریم کورٹ میں انہوں نے جانے کا۔ اور ایک اور بات اس کے ساتھ جوڑ لیجئے گا، انہوں نے کہا کہ دھاندلی کا ذکر نہیں ہے، بے ضابطگی کا ذمہ دار میں نہیں، آپ کہتے ہیں بے ضابطگی دھاندلی کا ہی دوسرا نام ہے۔ اچھا جی میں نہیں کہتا، یہ پاکستان کا قانون کہتا ہے۔ آج ہم یہ کوئی 10ویں بار دہرا دیتے ہیں سپیکر صاحب کے اس غلط تصور کو دور کرنے کے لیے یا کسی اور سرکار میں بیٹھے ہوئے آدمی کے لیے کہ 2 ہی لفظ آئے ہیں قانون میں جن کی بنیاد پہ کوئی الیکشن کالعدم ہو سکتا ہے۔ ہم نے یہاں پہ آئین دکھایا، پورا قانون دکھایا، اس کی پروویژنز ہم نے دکھائی ہیں باقاعدہ علیحدہ نکال کے۔ ایک ہے ایلیگل پریکٹسز، آج ثابت ہو گئی، پہلے بھی ثابت ہوئی تھی ریلوے منسٹر کے حلقے میں بھی۔ دوسرا ہے کرپٹ پریکٹسز، وہ بھی ثابت شدہ ہو جاتی ہیں جب ایلیگل پریکٹسز، جو آپ کہتے ہیں نا کمپیوٹر میرا کرپٹ ہو گیا تو اس کو کوئی پیسے تو نہیں دیتا،
उसके निजाम को अगर कोई गड़बड़ कर देता है तो कहा जाता है कि कंप्यूटर डिक्शनरी मीनिंग खोल के देख लें, डिक्शनरी कोई से भी, ऑक्सफोर्ड सबसे अच्छी है, लीगल फ्रेजेस की डिक्शनरी है, उनमें भी ये लिखा हुआ है जो बातें मैं कह रहा हूं। अच्छा, अब जो असल सवाल है उसकी तरफ वापस आ जाते हैं। असल सवाल ये है कि अयाज सादिक साहब जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। पहले तो ये अयाज सादिक साहब की मैं तकरीरें आज नहीं सुनाना चाहता, वो इलेक्शन हारने वाला दुखी होता है, मैं किसी के दुख में इजाफा नहीं करना चाहता। वो हौसले वाले वैसे आदमी हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, उम्मीद है दुखी नहीं होंगे। चलिए जी, अगर वो दुखी नहीं है तो उसके बावजूद भी हम वो तकरीर नहीं सुनाते। इन्होंने कहा कि अल्लाह उनका हिसाब लेगा जो धांधली का इल्जाम लगा रहे हैं और मेरे खिलाफ गुफ्तगू कर रहे हैं, और जिन्होंने मुझे पंचिंग बैग बना दिया है, जिन्होंने मुझे फुटबॉल बनाया, वो इस तरह की उनकी एक नहीं वो 10 तकरीरें और गुफ्तगुएं ऐसी आई। आज जब ताखीर हो रही थी और फैसला जज साहब गालिबन लिख रहे थे अपने चैम्बर के अंदर, तो उस वक्त 2 पार्टियों ने यह कहा कि जो भी फैसला आएगा हम उसको कबूल करेंगे। एक थी पीटीआई, दूसरी थी नून लीग। और एक तरफ से कहा इमरान खान साहब ने, दूसरी तरफ से कहा अयाज सादिक साहब ने, स्पीकर नेशनल असेंबली ने। कुछ तो अपने वादे का आज वाले का ही पास कर लें। अच्छा, फिर दुनिया की तारीख में ऐसी कोई मिसाल मौजूद नहीं है कि दस्तूर का कस्टोडियन इदारा, कॉन्स्टिट्यूशन और आईन का कस्टोडियन इदारा, यानी उसका रखवाला, वो जाके कहे कि मुझे जरा स्टे ऑर्डर दे दे, मैंने रखवाली करनी है दस्तूर की। सही। अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और ये अगर मगर में गवर्नमेंट पड़ती है और अगर इस फैसले को कबूल नहीं किया जाता, ये कहने के बाद भी कि हम फैसला कबूल करेंगे, घंटों के अंदर फैसला आ गया और उस वादे से वो फिर जाते हैं, ये उनका इख्तियार है। वादे जितने मर्जी पहले भी उन्होंने तोड़े और तोड़ लें, वादे इन्होंने तोड़ने के लिए रखे हुए हैं। कौम के साथ वादे पूरे नहीं करते। हुकूमत ने कौन सा वादा पूरा किया? लोड शेडिंग वाला पूरा हो गया वादा, या 1990 की कीमतें वापस लाने वाला वादा पूरा हो गया? अगर नहीं पूरा होता, इसके बावजूद भी ये चले जाते हैं, तो फिर इंतहाई कमजोर पोजीशन होगी इखलाकी, कानूनी, आईनी, पार्लिमानी तौर पे हुक्मरानों की। तो और भी ऐसे होता है कि किसी भी मुल्क का स्पीकर जो है वो नाअहल जब करार दे दिया जाए, उसके बाद वो स्टे ऑर्डर पे बैठा रहे। जबरदस्त सवाल है, जबरदस्त सवाल है, और इसका जबरदस्त जवाब है। जबरदस्त जवाब देते हैं। जबरदस्त सवाल का ये है कि आज की रात स्पीकर साहब नाअहल हैं। आज की रात की कानूनी हैसियत क्या है उनकी? कोई कानूनी हैसियत नहीं रही। उन्होंने कहा जी कि ये सीट तो हो गई है खाली। सही। कौमी असेंबली में आज स्पीकर मौजूद नहीं है, फैसला आ गया है, सही, सीट हो गई है खाली। ओके। आज अगर इलेक्शन कमीशन चाहे तो रात को, किसी जगह नहीं लिखा हुआ कि इलेक्शन कमीशन कल तक का इंतजार करें कि आज की रात गुजरेगी तो सहर देखेंगे, ये कहीं नहीं लिखा हुआ। इलेक्शन कमीशन चाहे तो अभी अगले घंटे में, अगले 24 घंटे में, कल भी इतवार है, सही, कल भी पाकिस्तान में कौमी असेंबली स्पीकर के बगैर होगी, सही, कल भी वो नायाल होंगे, परसों अगर वो फाइल करते हैं, और अपील पर राइट है, ठीक है। पर राइट का मतलब ये होता है कुछ अपीलों के लिए सुप्रीम कोर्ट में इजाजत लेना पड़ती है। पहले सीपीएलए, कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन फॉर लीव टू अपील, फाइल की जाती है, लेकिन ये अपील वो है जो लिखा हुआ है कि सिर्फ एक अपील होगी, वो सुप्रीम कोर्ट में होगी। ये बड़ी कमजोर विकेट पे चली जाएगी मजीद हुकूमत अगर अब 50% 4 में से 2 हल्कों पे धांधली साबित होने के बाद कौमी असेंबली को किसी स्टे ऑर्डर के पीछे यरगमाल बनाया गया अगर, तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की पार्लिमान के चेहरे पे भी काला दाग आएगा, बहुत बड़ा धब्बा आ जाएगा। इसलिए इनको ये फैसला कबूल करके, एक आसान रास्ता है जी, ये कहते हैं जी कि हम तो हमने इतनी खिदमत आती है उस सारे के अंदर, ये कहते हैं जी हमने बहुत खिदमत की, तो लाहौर में आजमाने में क्या हार्ज है, घोड़ा भी आदर, मैदान भी आदर है, ये आजमा लें। चले ठीक। अच्छा, इसका एक और नतीजा भी निकलता है। क्या? ये जो आज फैसला आया है, इस फैसले का मैडम एक और बड़ा खतरनाक नतीजा निकलता है। वो खतरनाक नतीजा ये है कि आज की तारीख में कौमी असेंबली के बहुत सारे लोगों के अस्तीफे पड़े हुए हैं स्पीकर साहब के पास। वेरी वैलिड। मैं इसी पे सवाल करने वाली थी बाबर साहब कि स्पीकर साहब जो हैं वो जब इस सीट पे बैठ के जो फैसले करते रहे, और अब जो एमक्यूएम के इस्तीफों की बात, अच्छा, एमक्यूएम के इस्तीफे जो है वो क्या हैसियत रखते हैं, वो किस तरफ जा रहे हैं, कहां जा रही है मुल्क की सियासत? एक एक करके दोनों नुक्ते उठा लेते हैं। पहला नुक्ता, क्या हैसियत रखते हैं, वो किस तरफ जा रहे हैं, कहां जा रही है मुल्क की सियासत? एक एक करके दोनों नुक्ते उठा लेते हैं। पहला नुक्ता उठाते हैं जो आपने कहा कि स्पीकर पहले बैठ के फैसले करते रहे। आज की तारीख में, आज की तारीख की हम बात कर रहे हैं, अच्छा, हम कल की तारीख की बात नहीं कर रहे, परसों की बात नहीं कर रहे। आज की तारीख में स्पीकर नहीं रहे,
اس کا تو مطلب یہ ہوا نا کہ ایک ایسا آدمی جو اس عہدے کے لیے قانونی طور پہ اہل نہیں تھا اس تاریخ پہ جس تاریخ کو وہ جیتا، ایک ایسے قانون کے تحت جس میں لکھا ہوا ہے کہ ٹریبونل 120 دن چلے گا، جس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن پٹیشن کا 120 دن میں ہوگا، جس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو بھی معاملات یا الیکشن ڈسپیوٹس کے حوالے سے جو بھی معاملات یا الیکشن کی شکایات کے حوالے سے جو بھی تنازعات آئیں گے وہ ایکسپیڈیشیسلی ان کا فیصلہ ہوگا، اسی لیے کہ یہ پھر سوال نہ اٹھیں۔ آج سوال اٹھیں گے ان کی آج کے اس فیصلے کے بعد جو ایکشنز انہوں نے کیے، جو فائنینشیل پاورز انہوں نے استعمال کی، اسپیکر ہیں up till now فائنینشیل پاورز جو انہوں نے استعمال کی، وہ جو میٹنگز انہوں نے کی، جو دورے اسپیکر صاحب نے کیے، جو معاہدے اسپیکر صاحب نے، جو آئی پی یو انٹرنیشنل پارلیمنٹری یونینز ہیں، اس طرح کے بہت سارے ادارے ہیں جن کے پاس اسپیکر جاتے ہیں، صحیح، وہ جہاں پہ گئے۔ اچھا اب ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا، میں رک جاتا ہوں، اب کچھ باتیں ایسی ہیں جو زیادہ خطرناک ہیں وہ میں نہیں کرنا چاہتا، اس لائن کے اوپر بہت ساری باتیں اور ہیں جن کو میں سینسر کر رہا ہوں۔ دوسرا اب پہلو لے لیجئے گا جو سیاسی فیصلے ہیں، سیاسی فیصلوں کا سب سے بڑا جو میں نے کہا، بابر صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت، اس وقت قیاس صادق میڈیا سے گفتگو کریں، ناظرین یہ بھی پہلے سن لیجیے گا پھر گفتگو کو یہیں سے جاری کرتے ہیں۔ شور مگر جو فیصلے کی کاپی مجھے ملی جو میں نے ابھی یہاں آنے سے پہلے دیکھی، اس میں ریگنگ کا کہیں کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس میں چند لائنیں ہیں جو میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں، جس کے بیس کے اوپر الیکشن نل اینڈ وائڈ کیا گیا، اور یہ ذمہ داری بھی میرے اوپر نہیں ڈالی گئی۔ اس میں لکھا ہے I am of the considered view that the election machinery completely and miserably failed to comply with the provisions of the Representative of People's Act while conducting election 2013. الیکشن مشینری کی ذمہ داری مجھ پہ نہیں ڈالی گئی، نہ ہی عمران خان صاحب پہ ڈالی گئی، مگر الیکشن پورے کو نل اینڈ وائڈ کر دیا گیا یہ کہہ کے کہ الیکشن مشینری جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی اور فیل ہو گئی۔ اب میرے پاس جو راستہ ہے، میں نے پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب سے ٹیلی فون پہ ابھی رابطہ کیا کہ پارٹی کا لائحہ عمل کیا ہے۔ میں مسلم لیگ نون کا نمائندہ تھا اور نمائندہ ہوں، اور اسپیکر کے منصب پہ بیٹھ کے میں مسلم لیگ نون کی بات نہیں کرتا تھا مگر ساری جماعتوں کی بات کرتا تھا اور جتنے ممبران ہیں ان کی بات کرتا تھا۔ سو فیصلہ پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب کی طرف سے جو مجھے ملا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہمارا آئینی حق ہے وہاں جا کے جو الیکشن مشینری کی ذمہ داری اس الیکشن کے رزلٹ پہ ڈالی گئی ہے اس کو انشاءاللہ چیلنج کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب اس کو تھوڑا سا تشریح کر دیجیے گا کہ کچھ باتیں چل رہی ہیں جی کہ چونکہ نل اینڈ وائڈ کر دیا گیا ہے الیکشن اور ری پول کا آرڈر دیا گیا ہے، کیا آپ اب اسپیکر ہیں؟ اس میں آئینی طور پر آپ چونکہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، اس کو بہتر ججمنٹ آپ دے سکتے ہیں، کیا کہیں گے؟ یو آر اسٹل اے اسپیکر اور ناٹ اے اسپیکر؟ جب میں ایم این اے نہیں رہا تو میں اسپیکر کیسے رہا؟ اچھا سر، کوئی اسی قسم کا فیصلہ جس نے آپ نے کہا مشینری نے کام نہیں کیا، جوڈیشل کمیشن میں بھی کوئی اسی قسم کی تحفظات سامنے آئے تھے، تو مشینری کی ذمہ داری جو ہے آپ الیکشن کو نل اینڈ وائڈ کر کے نہیں، میں بات وہی کروں گا کہ ہمیں احترام کرتے ہیں اس فیصلے کا اور اس فیصلے کو تسلیم بھی کرتے ہیں، اور مگر جو تحفظات ہیں ان کی وجہ سے ہم انشاءاللہ سپریم کورٹ جائیں گے۔ باتیں وہی ہیں جو جوڈیشل کمیشن نے کہی مشینری کی، فیصلے ڈیفرنٹ ہیں، کیا وجہ ہے؟ سپریم کو جو جوڈیشل کمیشن تھا اس کا فیصلہ آیا آپ کے حق میں اور ٹریبیونل کا آپ کے خلاف جا رہا ہے، خواجہ صاحب کا بھی یہی ہوا۔ میں پھر وہی بات ہے کہ اگر میں تنقید کروں ان کے فیصلے پہ، وہ میں نہیں کروں گا، اس لیے کہ جس طرح میں نے کہا عدالت کا احترام ہمارے لیے ضروری ہے، احترام کرتے ہوئے تحفظات کا میں نے ذکر کیا، اور وہ تحفظات کا ہمارے پاس جو ایک ذریعہ ہے وہ سپیریئر کورٹ ہے۔ خان صاحب کو کیا پیغام دیں گے عمران خان کو؟ اس کے ساتھ ہی ایڈ کر لیں، آپ کے دوست بھی ہیں۔
खेलते भी आप क्या इकट्ठे पैगाम रहे देंगे हैं। अभी? एक दोस्त से हारा है मैं- या ये रूटीन है? नहीं, ये हार जीत तो नहीं हुई। जीत की बात करें तो फिर 2002 की भी जीत थी, 2013 की जीत। मैं तो सिर्फ बात करूंगा कि ये टेक्निकल इशू है, ये सियासी इशू नहीं रहा। अब सियासी इशू को हम सियासत के साथ रखेंगे, मगर टेक्निकल इशू है जो अदालत का है उसको इंशाल्लाह एक मुख्तलिफ तरीके से ट्रीट करेंगे। एमक्यूएम की तरफ से आया कि हमने इस्तीफे पेश कर दिए थे, अब उसका क्या होगा? ये तो अब जो मेरी जगह बैठेंगे, डिप्टी स्पीकर साहब बैठेंगे, वो फैसला करेंगे। मगर मैंने फाइलों के ऊपर लिख दिया है कि इसका क्या कुछ होना चाहिए, वो बड़ा क्लैरिटी के साथ लिख दिया है। तो उससे ऐसा पैगाम देंगे और दूसरा ऐसे आगे भी फैसलों की तवक्को करते हैं कि कुछ फिर दोबारा से नहीं, मैं तो जी जो मैंने ये फैसला देखा है अभी चंद मिनट में सरसरी तौर से इस पे गुजरा हूँ। ये वही बात है कि इलेक्शन मशीनरी की जिम्मेदारी आप इलेक्शन के ऊपर नहीं डाल सकते, जिसके बेस के ऊपर हम इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट में। शुक्रिया जी, शुक्रिया जी, मैंने बता दिया सर। थैंक यू जी। नाज़रीन, इस वक्त सरदार या सादिक मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और वो वजह बता रहे थे नल एंड वॉइड होने की। बाबर साहब, अभी जो हमने पहले बात की, हमने कहा कि वो कहते हैं जी बेजाब्तगी है, धांधली नहीं। मजीद उन्होंने वाजे किया कि भाई इलेक्शन मशीनरी फेल हो गई, मैं तो इसका जिम्मेदार नहीं। इसका मैं जवाब देता हूं, लेकिन उससे पहले मेरे पास एक ताज़ा तरीन इतला है, वो मैं कौम को दे देता हूं। और वो ताज़ा तरीन इतला ये है कि 9:30 बजे पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब, मुझे इतला मिली है कि वो भी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। चले ठीक है जी, 9:30 बजे मीडिया से इमरान खान साहब गुफ्तगू करेंगे। बहुत ही अहम बातें होंगी उसमें, वो भी आप जरूर सुनिएगा और हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि अभी बहुत सी अहम बातें, बहुत से अहम इंकशाफात जो है इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। बात करें हम इस वक्त नए 122 के इलेक्शन जो कि कलअदम करार दे दिया गया, और उसके बाद अभी सरदार अयाज सादिक साहब ने मीडिया से गुफ्तगू भी की और इस गुफ्तगू के दौरान उन्होंने इसके नल एंड वॉइड होने का जिक्र किया। बाबर साहब, पहले तो हम इस पे तबसरा कर लेते हैं, जो उन्होंने गुफ्तगू की, क्या कहेंगे आप? गुफ्तगू के 3 हिस्से हैं। पहला हिस्सा तो यह है कि उन्होंने कहा कि मैं नून लीग का नुमाइंदा था, मैं नून लीग का नुमाइंदा हूँ और नून लीग ही फैसला करेगी, और ताज़ा तरीन फैसला ये है, पीएम ने कहा है कि आप अपील फायर करें। मैं, ये उनका राइट है, जो मर्जी करें, फैसला उन्होंने खुद करना है। मैं एक बात कह देता हूं कि अगर स्पीकर साहब जो इस वक्त कौमी असेंबली के रुकन भी नहीं रहे, ऐवान के मेंबर ही नहीं रहे, ही इज द स्ट्रेंजर इन द हाउस, ठीक है। जजमेंट एक जुडिशल फोरम की, जो आईनी फोरम है और कानूनी फोरम है, उसकी आ चुकी है। तो मैं ये समझूंगा कि जमहूरियत को जमहूरियत रहने दें, जमहूरियत को निदामत ना बनाएं और पार्लिमान को शर्मिंदगी का मरकज ना बनाएं। लेकिन अगर इन्होंने जाना ही है तो ये जरूर जाएं और किस्मत आजमा लेने में इनके फिर कोई अर्ज नहीं होगी। ये सवाल जब भी ये बैठेंगे तो जिस तरह पीटीआई के लोगों को कहा गया था देयर इज अ स्ट्रेंजर इन द हाउस, अब भी मैं देखूंगा, पता नहीं मौलाना साहब उंगली उठाएंगे कि एक अजनबी और बैठा हुआ है वो सबसे ऊंची कुर्सी पे, या वो नहीं उठाएंगे, कोई और उठा देगा। अच्छा, शेख रशीद साहब या जमशेद दस्ती साहब उठा देंगे, कोई पीटीआई का उठा देगा, दिल जला कोई और आ जाएगा, और ये बात होते रहनी है, फिर ये जाएगी नहीं कहीं। इसलिए बेहतर यही है कि अपना जो वादा किया हुआ था कि हम नहीं अपील करेंगे, वो पूरा कर दे। एक वादा तो पूरा करें ना 2.5 साल का। अच्छा, दूसरा इसका जो पहलू है वो ये है कि नल एंड वॉइड, लेकिन उनकी तकरीर पे पहले मैं दूसरा तबसरा, उन्होंने कहा कि ये टेक्निकल फैसला है। भाई टेक्निकल मामलात होते हैं चिंगची में, मोटरसाइकिल में भी होते हैं, गाड़ियों में भी हो सकते हैं, टेक्निकल मामलात इसमें बिल्कुल भी कोई नहीं होते। नहीं, टेक्निकलिटी उन्होंने बयान की ना। टेक्निकलिटी क्या उन्होंने बयान की, जो उस पे भी आ जाते हैं, लेकिन टेक्निकल मामलात इसमें होते ही नहीं है ना जी, इसमें तो कानूनी मामलात होते हैं। वो कह रहे हैं ना कि सियासी मशीनरी में अगर कोई खराबी थी तो मेरा तो कसूर नहीं है। जाहिर है ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे थे इसलिए इनका कसूर नहीं है, और जीते भी नहीं है इनका कसूर नहीं है, और बगैर जीते फिर इसका मतलब है 2.5 साल बैठे रहे, ये इल्जाम फिर मान रहे हैं ना। 2 लफ्ज उन्होंने, और उनकी तकरीर का अगला हिस्सा जो था वो उन्होंने कहा कि जी उन्होंने इलेक्शन को नल किया है। नल का मतलब है नलिटी, नलिटी का मतलब है कि ये कभी एग्जिस्ट नहीं करता था। अंग्रेजी में कानून की जुबान में एक और इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है नॉन एस्ट, जिसका मतलब ये कभी एग्जिस्ट ही नहीं करती, मौजूद ही नहीं था कभी ये जो इनका इलेक्शन। यस, नलिटी का मतलब ये हुआ। दूसरा उन्होंने कहा कि ये वॉइड था। वॉइड का मतलब ये है कि ये जो पूरी की पूरी एक्सरसाइज हुई, ये सारी खाली, पंजाबी में कह देते हैं पांडा था, जिसके अंदर सिर्फ शोर शराबा था, यानी ना कोई कानून था, ना कोई जाब्ता था, ना कोई उसूल था, ना कोई मेरिट था। और इसका मतलब क्या ये हुआ कि जो कुछ होता रहा इस दौरान में वो सब भी नल एंड वॉइड हो गया? तो तमाम फैसले वही है जो नहीं, उनके फैसलों के अलग हम बात कर चुके हैं,
جو یہ فیصلہ ہے اس کے مطابق جو NA 122 کے اوپر قانونی الیکشن نہیں ہوا, ضابطے کے مطابق کاروائی نہیں ہوئی, وہاں پہ دھاندلی ہوئی اور وہاں پہ دھجیاں بکھیری گئی اس نظام کی, اور پھر ایک اور آگے جو انہوں نے نہیں کہا وہ میں کہہ دیتا ہوں. چلیے جی, کچھ بات ہمارے کہنے والی بھی ہے, اس میں بھی ہم ایک اختلافی نوٹ ڈال دیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ آپ پڑھ لیجئے گا اسپیکر صاحب, اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نادرا جو سرکاری ادارہ ہے اس نے کیا کیا, اور اس کے بارے میں جو کچھ کہا گیا وہ بھی ذرا پڑھ لیجئے گا جو کچھ, اور وہ اس کا فائدہ کس کو جا رہا تھا یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا جی, یہ تو آپ کو پتہ ہے نا, مجھ سے زیادہ آپ کو پتہ ہے, اس لیے میں اس پہ تبصرہ نہیں کروں گا. اب جو آخری اس پہ کامنٹ کیا جا سکتا ہے جو آپ نے کہا کہ جی استعفوں کے بارے میں, وہ استعفے جو ان کی میز پر, اور بالکل وہ استعفے جو ان کی میز پر موجود, وہ استعفے جو MQM کے, اور اب ان استعفوں کا مستقبل کیا ہے, فیوچر کیا ہے؟ دیکھیے جی, استعفے تو ہو چکے منظور, اور اس کا سبب ہے, استعفے ہو چکے منظور اور اس کا سبب ہے. سبب یہ ہے کہ ایک دفعہ نہیں, کل آج کے اخبارات میں چھپا ہوا ہے, آج غالباً میڈیا ٹاک بھی ہوئی ہے, جو متعلقہ پارٹی ہے اور اس کے جو پارٹی لیڈر ہیں جو ترجمانی کرتے ہیں آج کل میڈیا میں, وہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارے استعفے ہو گئے اور ہم واپس نہیں آئیں گے, اور اگلا انہوں نے کہا کہ یہ ایک اصولی فیصلہ تھا. ٹھیک ہے جی. اب اس کے بعد اگر اسپیکر, وہ ایک آپ کو پتا ہے نا جو طریقہ ہے پاکستان کے اندر کہ ہر چیز پہ سودے بازی کی جاتی ہے, سیاست کے نام کے اوپر, معیشت کے نام کے اوپر, معاشرت کے نام کے اوپر, آئین کے نام کے اوپر, قانون کے نام کے اوپر, عوام کے نام کے اوپر, ریلیف کے نام کے اوپر, غریب کے نام کے اوپر بھی سودے بازی ہوتی ہے. اب اگر سودے بازی کامیاب نہ ہوئی, اس لیے کہ مولانا صاحب کو جو سہولت کار بنایا گیا اس کا بھی تو کوئی سبب ہوگا نا جی, اور سبب دیوار پہ لکھا ہوا ہے نا, کس کو نہیں پتا کہ سبب کیا ہے. اس سبب کو مد نظر رکھتے ہوئے اب اگر کوئی سودے بازی ہوتی ہے تو جب تک سپیکر منتخب نہیں ہو جاتا, وہ جب بھی منتخب ہو, ظاہر ہے ان کی تو آج کوئی آئینی حیثیت نہیں, آج کی رات وہ سپیکر نہیں ہے, کل دن کو بھی سپیکر نہیں ہوں گے, پرسوں کی بات ہم دیکھیں گے, لیکن اور پھر وہ ہوئے اگر تو سٹے آرڈر والے سپیکر ہوں گے, وہ سپیکر تو نہیں ہوں گے نا, ڈسکوالیفیکیشن تو ان کی اپنی جگہ موجود ہے. فرضی طریقے سے بھی اگر کوئی کاروائی وہ کریں گے تو صرف ان کو اتنا استحقاق ہوگا کہ جی دیکھیے اس کا آپریشن, جو ججمنٹ ہے اس کا آپریشن, صرف ججمنٹ سسپینڈ نہیں ہوگی, آپریشن اس کا سسپینڈ ہو جائے گا اب تک جو سپریم کورٹ میں اگر اپیل ہو جاتے ہیں. جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ یہ منظور ہوئے سپیکر اب ان کے بارے میں ڈپٹی سپیکر کے پاس قانون کے مطابق, آئین کے مطابق, بلکہ قانون نہیں, یہاں آئین لگتا ہے, اور جو اسمبلی کے رولز آف بزنس ہیں ان کے مطابق ڈپٹی سپیکر کے پاس کوئی اختیار ہے ہی نہیں. اچھا, یس, ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ MQM باہر بیٹھے گی ابھی جب تک کہ اگلے سپیکر. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب ایک اور بھی ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وزیر اعظم صاحب وہاں گئے, جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وزیر اعظم صاحب نے پوچھا نہیں, جن قومی اداروں نے ایپیکس کمیٹیاں بنائی ہیں, وہ قومی ادارے ایپیکس کمیٹیوں میں سیاست نہیں جانے دے رہے. ٹھیک ہے. ایپیکس کمیٹی سیاسی مضمرات کو سامنے رکھ کے کوئی فیصلہ نہیں کرے گی. ٹھیک ہے. ایکشن جاری تھا, ایکشن جاری رہے گا, ایکشن چل رہا ہے, ایکشن چلتا رہے گا, اور ظاہر ہے ان کا استعفائی ایکشن روکنے کے لیے یا ایکشن کی کوئی نئی صورت نکالنے کے لیے ہے, وہ صورت وہی ہوگی جو قانون کے مطابق نیشنل ایکشن پلان میں دی گئی ہے, وہ تبدیل ہونے والی نہیں ہے. اس لیے یہ ایک علیحدہ سے بحران, جو سائیڈ بحران, بڑا بحران تو اب پیدا ہو گیا نا پاکستان میں, آئینی بحران ہے یہ جو میں نے 2 دن کہے, ان میں پاکستان میں آئینی بحران اور پاکستان میں آئینی ڈیڈ لاک ہے ریگارڈنگ دی کسٹوڈین آف دی بگیسٹ ہاؤس جو نیشنل اسمبلی ہے اس میں. صحیح. اچھا بابر صاحب, ایک اور سوال, ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ 9:30 بجے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی میڈیا ٹاک کریں گے, کیا روڈ میپ ہوگا عمران خان کا, آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ میرا خیال یہ ہے جی کہ کچھ باتیں ان کو لازماً کرنی پڑیں گی اور ان پہ توجہ کرنی پڑے گی. عمران خان صاحب کا جو مقدمہ تھا جس کے اوپر جوڈیشل کمیشن نے فیصلہ نہیں دیا, اس کا مسنگ لنک عمران خان کے ہاتھ میں آ گیا, مسنگ لنک پکڑا گیا ہے آج, اور یہ دوسری دفعہ پکڑا گیا. میں نے کہا نا 50% تو عمران خان کی داندلی کا الزام ثابت ہو گیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ الیکشن آدھا تیتر تھا, آدھا بٹیر تھا, آدھا کالا تھا, آدھا سفید تھا, آدھا جائز تھا, آدھا ناجائز تھا. آج کی تاریخ میں تو یہ طے ہو گیا نا.
تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ 50% سیٹوں کے اوپر تو دھاندلی ثابت ہوگی نا. آدھے آدھے کی ہم بات کر رہے ہیں نا فی الحال, تو ہم 100% کی بات نہیں کر رہے. تو یہ کیا حکومت اس انتظار میں بیٹھی رہے گی کہ 100% دھاندلی ثابت ہو اور اس کے بعد وہ مانیں گے کہ کبھی کوئی دھاندلی بھی ہوئی تھی یا کوئی دھاندلی بھی کوئی چیز ہے پاکستان میں؟ اور دھاندلی کیا ہے؟ انلیگل پریکٹسز اینڈ کرپٹ پریکٹسز. بالکل صحیح. بہت یہاں موڑ ہے ملکی سیاست میں, اور کیا اثرات ہوں گے ملکی سیاست پر, اس پر بھی ابھی ہم نے تفصیلی گفتگو کرنی ہے. اور ہم نے ضرور بات کرنی ہے جوڈیشل کمیشن کی جو رپورٹ ہے اس حوالے سے, کیونکہ یہ بھی پیش کی گئی تھی آرٹ ٹریبیونل کے سامنے جب یہ فیصلہ تفصیلی سامنے آیا. اس پر بات کیجیے گا, ضرور جانیے گا, لیکن اس بریک کے بعد. الیکشن کالعدم قرار دیا بہت بڑے پیمانے پر, 5 دن گزر جانے کے باوجود دبے افراد کو نہیں نکالا جا سکا. صحیح. سلیم منارہ, یہ دیکھیے جی, اس کو ذرا حکومت پنجاب بھی اور وفاقی حکومت فوری نوٹس اس کا لے کہ اس کی ویراسٹی بھی چیک کر لیں اور اس کان کو بھی ذرا جا کے دیکھ لیں. جی ہاں, بہت قیمتی, بے شک. اب آئیے جی اسد کاظمی صاحب کی طرف. یہ کہتے ہیں السلام علیکم, پنجاب پراونس کے کلیریکل سٹاف کا اپ گریڈیشن والا معاملہ بھی ہائی لائٹ کریں. ہم کلرکوں کے ساتھ ہیں جی. لوگ تو بادشاہ کہتے ہیں, اصل خادم یہی ہوتے ہیں. شاید خادم اعلیٰ سن لیں, خادم اعلیٰ سن لیجئے اصلی خادموں کی بھی. شکریہ آپ کا. عادل اوان صاحب نے لکھا ہے جی کہ کالنگ ریٹس فرام کینیڈا ٹو ایوری کنٹریز لیس دین 5 سینٹس, کہ 5 سینٹ سے کم ہے, a minute except پاکستان. They say your country charges us too much tax. ٹیکس کم کریں جی. صحیح. آپ کی آواز ہم نے پہنچائی. ناظرین انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ ہم دوبارہ بیٹھیں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جاتے جاتے بابر صاحب, یہ مملکت تو سبھی کی ہے, خواب سب کا ہے. بے شک, یہ مملکت تو سبھی کی ہے, سبھی کی ہے, سبھی کی ہے, خواب سب کا ہے. یہاں پہ قافلہ رنگ و بو اگر ٹھہرے تو حسن خیمہ برگ و گلاب سب کا ہے. یہاں خزاں کے بگولے اٹھیں تو ہم نفسو, چراغ سب کے بجھیں گے, عذاب سب کا ہے. تمہیں خبر ہے کہ جنگاہ جب پکارتی ہے تو غازیان وطن ہی فقط نہیں جاتے, تمام قوم ہی لشکر کا روپ دھارتی ہے. محاذ جنگ پہ مردان حر تو شہروں میں تمام خلق بدن پہ ذرا سمارتی ہے, اور ملوں میں چہرہ مزدور تمتماتا ہے, تو کھیتیوں میں کسان اور خون بھرتے ہیں. وطن پہ جب بھی کوئی سخت وقت آتا ہے تو شاعران دل افگار کا غیور قلم مجاہدان جری کے رجز کہتا ہے. جلیں گے ساتھ سبھی کیمیا ساتھ ہوں گے, اور اب جو آگ لگی ہے میرے دیاروں میں تو اس بلا سے نبردآزما سبھی ہوں گے. سپاہیوں کے علم ہوں کہ شاعروں کے قلم, میرے وطن تیرے درد آشنا سبھی ہوں گے. یہ مملکت تو سبھی کی ہے, خواب سب کا ہے. یہاں پہ قافلہ رنگ و بو اگر ٹھہرے تو حسن خیمہ برگ و گلاب سب کا ہے.